MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइन। स्मार्ट लॉकडाउन का निफाज, लाहौर समेत पंजाब के 10 इस्लामी तालीमी इदारे बंद। स्मार्ट लॉकडाउन के तनाजुर में लाहौर समेत पंजाब के 10 इस्लामी आज और कल तालीमी इदारे बंद रहेंगे। इन इस्लामी लाहौर, ननकाना साहब, शेखुपुरा, कसूर, गुजरांवाला, गुजरात, सियालकोट, नारोवाल, हाफिजाबाद, मंडी, बहाउद्दीन शामिल है। महकमा स्कूल हायर एजुकेशन ने छुट्टियों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। चेयरमैन PTI की जिस्मानी रिमांड में तोसी का हुक्मनामा जारी। एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर ने 5 सफ़ात पर मुश्तमिल हुक्मनामा जारी किया। हुक्मनामे के मुताबिक डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल नैब सरदार मुजफ्फर अब्बासी ने मजीद 10 रोज़ा जिस्मानी रिमांड की दरख्वास्त दी। नैब ने बताया कि अली जफर एडवोकेट 23 नवंबर को नैब दफ्तर पेश हुए। उन्होंने मुतालिका रिकॉर्ड नैब को फराहम कर दिया। नैब ने बताया कि अली जफर ने 24 मार्च 2021 के मुआहदे का रिकॉर्ड भी नैब को दिया है। आशियाना रेफरेंस, शहबाज शरीफ समेत दीगर मुल्ज़िमान की बर्रियत का तहरीरी फैसला जारी। एहतसाब अदालत के जज मलिक अली जुल्करनैन ने 59 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला जारी किया। अदालत ने तहरीरी फैसले में लिखा कि रेफरेंस में लगाए गए इल्ज़ामात इंतहाई मशकूक हैं। मुल्ज़िमान के खिलाफ इल्ज़ामात साबित होने का कोई इम्कान मौजूद नहीं। शहबाज शरीफ समेत दीगर की बर्रियत की दरख्वास्तों को मंजूर किया जाता है। अदालत शहबाज शरीफ समेत दीगर को उनके इल्ज़ामात से बरी करती है। इंतखाबात के लिए जो माहौल बनाया गया किसी तौर भी फ्री एंड फेयर नहीं। असद कैसर, साबिक स्पीकर, ने कहा कि इस माहौल में अगर इंतखाबात हुए तो कोई उसे तस्लीम नहीं करेगा। PTI के खिलाफ सारा जुल्म और जबर नवाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून कर रही है। उनका कहना था कि नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनाना है तो इंतखाबात की कोई ज़रूरत नहीं। स्टॉक मार्केट में एक और तारीखी दिन, 59,000 पॉइंट्स की हद उबर कर ली। कारोबारी हफ्ते के आखिरी रोज़ पाकिस्तान स्टॉक मार्केट ने एक और तारीख रकम करते हुए 59,000 नफसियाती हद उबर कर ली। कारोबार के आगाज़ पर पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में 557 पॉइंट्स का इजाफा देखा गया। स्टॉक मार्केट में 306 पॉइंट्स इजाफे के साथ 100 इंडेक्स 59,457 पॉइंट्स की सतह पर ट्रेड कर रहा है। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि डिस्ट्रिक्ट जेहलम के तमाम स्कूल में हेड टीचर एसोसिएशन और CU एजुकेशन की जानिब से 15 नवंबर से खेलों के मुकाबले करवाने जा रहे हैं जो 26 नवंबर तक जारी रहेंगे। इन मुकाबलों में जेहलम में पहली दफ़ा मैराथन रेस का मुकाबला भी करवाया गया। इसी सिलसिले में हमारे नुमाइंदा मुस्तफ़ा भट्ट आज तबलीगुल इस्लाम हाई स्कूल में मौजूद हैं और उनके साथ साबिका स्कूल टीचर हेड मास्टर तजम्मुल साहब भी मौजूद हैं और इन खेलों के बारे में क्या बता रहे हैं, आइए आपको सुनाते हैं। जी बिल्कुल, मैं सब मौजूद हूँ गवर्नमेंट तबलीगुल इस्लाम हाई स्कूल जेहलम में। तो यहाँ पे ज़िला जेहलम में 15 नवंबर से 26 नवंबर तक खेलों का इनकाद किया गया है। तमाम स्कूलों के बच्चे खेलों में हिस्सा ले रहे हैं। तो इस स्कूल में हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं साबिका टीचर तजम्मुल साहब। आइए उनसे जानते हैं इनके दौर में और आज के दौर में ये खेलों में क्या फ़र्क नज़र आ रहा है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। मोहतरम सामीन व नाज़रीन, ये खेल इंसानी ज़िंदगी का बहुत आम हिस्सा है। इंसानी सेहत के लिए खेल वर्जिश बहुत ज़रूरी है। पहले वक्तों में जब हम यहाँ पढ़ते थे या पढ़ाते थे उस वक्त भी गेमें हुआ करती थी, लेकिन थोड़ा सा फ़र्क यह है कि आज लोगों में वो शऊर अपनी सेहत के हवाले से बहुत उजागर हो चुका है। लोग जो है वो इसमें भरपूर हिस्सा ले रहे हैं। आज इत्तफाक ऐसा है कि मैराथन रेस जो है शुरू की गई है। ये ज़िला इंतज़ामिया, DCO जेहलम और DO जेहलम, EDO जेहलम और हेड टीचर एसोसिएशन के सदर जनाब अफजल कियानी साहब और तबलीगुल इस्लाम हाई स्कूल जेहलम के प्रिंसिपल मिर्ज़ा महमूद साहब, ज़िली कन्वीनियर,
इनके ज़ेर निगरानी ये मैराथन रेस जो शुरू की गई है गवर्नमेंट तबलीग इस्लाम झेलम से लेकर चक दौलत हाई स्कूल तक, ये शानदार है। इसको अगर ओपन कर दिया जाता ज़्यादा बेहतर था, क्योंकि पूरे ज़िले के बहुत से छोटे बड़े जवान बूढ़े इसमें हिस्सा ले रहे हैं, तो बहुत से लोगों को इसमें शामिल होने से रोक दिया गया है, क्योंकि एंट्री जो है वो बहुत कम रखी गई है। ये अगर होती तो और ज़्यादा, लेकिन ये है कि ये पहले वक्तों से ज़्यादा भरपूर है, खुशगवार है, बेहतर है। ये मुकाबला जारी रहने चाहिए। ये अच्छी बात है कि ज़िला इंतज़ामिया और ज़िली हेड टीचर एसोसिएशन जो है इसमें खासी दिलचस्पी ले रही है। मैं यूँ कहूँगा कि हम तख़य्युल के मुजद्दद, हम तख़य्युल के इमाम, हम बनाएंगे एक नई तस्वीर शौक़, हम तख़य्युल के मुजद्दद, हम तसव्वुर के इमाम। ये अच्छी बात है कि ये नई तस्वीर शौक़, नया जज्बा, नया वलवला लेकर आए हैं, और ये नौजवान नस्ल में बढ़ना चाहिए ताकि इन गेमों में हिस्सा लेकर वो अपनी सेहत, ज़हनी और जिस्मानी सेहत को बरकरार रख सकें। बहुत शुक्रिया। अल्लाह। जी, जैसा कि तजमल साहब ने फरमाया कि हमारे दौर में उस दौर में ये काफ़ी सारा फ़र्क है, तो आज वाक़या ही ये देखने में हमने भी महसूस किया है कि यहाँ पे मैराथन रेस का ऐलान होते ही तकरीबन हज़ारों की तादाद में बाहर एथलीट्स मौजूद हैं, लेकिन सिर्फ 200 को इजाज़त दी गई है कि 200 लोग जो है वो इसमें हिस्सा ले सकते हैं। जी, एसएसडीओ के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर सैयद कौसर अब्बास की मेज़बानी में गैर कानूनी इंसानी स्मगलिंग की रोकथाम के हवाले से एक वर्कशॉप का इनेकाद किया गया। आगही वर्कशॉप में रिपोर्टिंग के दौरान सहाफ़ियों को दरपेश मसाइल से आगही दी गई और इसके साथ अवाम में इंसानी स्मगलिंग के हवाले से शऊर बेदार करने पर जोर दिया गया। ऐसे वाक़यात की रिपोर्टिंग के हवाले से दौरे हाजिर के तकाज़ों के मुताबिक एसएसडीओ की जानिब से मुख्तलिफ तरबियाती वर्कशॉप मुनाकिद की गई। इन तरबियती वर्कशॉप में मुक़र्रीरीन ने इंसानी स्मगलिंग के क़वानीन के नफाज पर अमल दरामद बारे शुरका को तफसीली ब्रीफिंग देते हुए कहा कि कानून बनाने से इंसानी स्मगलिंग का खात्मा मुमकिन नहीं, बल्कि उसके लिए हर फोरम पर लोगों में शऊर बेदार करना अशद ज़रूरी हो चुका है, क्योंकि औरतें और कम उम्र बच्चे इंसानी सौदागरों का आसान हदफ होते जा रहे हैं, जो मुलाजमत का झांसा देकर उन्हें अपने जाल में फंसा लेते हैं और फिर जिनसी हवस, तशद्दुद, अगवा, मनशियात समेत दीगर मज़मूम मकासद के लिए उन्हें इस्तेमाल करते हैं। उनका मज़ीद कहना था कि हर ज़िला में इसके लिए FIA के महकमे के अलावा भी कमेटियाँ और शोबाजात बनाए गए, लेकिन वो इस हद तक मुतहरिक नहीं जैसे इंसानी स्मगलर्स के ग्रोह मुतहरिक हैं। सहाफ़ी कम्युनिटी अपने इज़ला में ऐसे डिपार्टमेंट से राबता रख कर इस मुहिम का हिस्सा बनकर इंसानी जानें बचाने और लोगों को गैर कानूनी इंसानी स्मगलिंग के धंधा में शामिल होने से बचा सकते हैं। वर्कशॉप में पाकिस्तान के 4 सूबों के मुख्तलिफ अजला गुजरात, इस्लामाबाद, जहलम, सराय आलमगीर, सियालकोट, लाहौर, कराची, मुल्तान, पेशावर, कोयटा समेत दीगर अजला के मर्द व ख़वातीन रिपोर्टर्स ने भी शिरकत की। बेसिकली जी आज हमने डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिकिंग इन पर्सनस की जो कमेटी है डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की झेलम की, उनके साथ हमने एक सेशन किया ह्यूमन ट्रैफिकिंग एंड माइग्रेंट स्मगलिंग के ऊपर। बेसिकली पाकिस्तान को एक बड़े सीरियस इश्यूज़ को फेस करना पड़ रहा है रिगार्डिंग ये जो 2 मसले हैं, जिसमें ट्रैफिकिंग इन पर्सन या ह्यूमन ट्रैफिकिंग जिसे कहा जाता है, और उसके साथ साथ जो इर्रेगुलर माइग्रेशन है लोगों की पाकिस्तान से बाहर, जो लोग इर्रेगुलर तरीके से जाते हैं और अल्टीमेटली लोग जो है वो एक्सप्लॉइट होते हैं। तो इस हवाले से डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने जो कमेटी बनाई हुई है डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिकिंग इन पर्सनस कमेटी, उस कमेटी के साथ आज एक सेशन था और जिसका मकसद यही था कि कमेटी को के साथ मिल के लोकल सिविल सोसाइटी को इंगेज करके इस इशू को जो है वो प्रॉपर तरीके से एड्रेस करवाया जाए। अवेयरनेस जब तक लोगों में नहीं होगी, चाहे वो चाइल्ड ट्रैफिकिंग है, चाइल्ड लेबर है, बॉन्डेड लेबर है, कमर्शियल सेक्स या सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन है, जितने भी ये इश्यूज़ हैं उसके ऊपर जब लोगों की अवेयरनेस होगी और ये पता होगा कि किस इदारे को रिपोर्ट करना है, तो डेफिनेटली लोग एक बेहतर तरीके से अपना जो है वो किरदार अदा कर सकेंगे। और अकेली पुलिस या अकेली डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन डेफिनेटली इसमें सारा रोल प्ले नहीं कर सकती। तमाम के तमाम जो लोकल कम्युनिटीज़ के लोग हैं, जो स्टेक होल्डर्स हैं, जो सिविल सोसाइटी है, उन सब ने मिल के इस तरह के इश्यूज़ के ऊपर काम करने हैं, क्योंकि ये एक पूरा माफिया होता है जो इस तरह के कारोबारों के अंदर इंगेज होता है, जो इर्रेगुलर तरीके से लोगों को बाहर भेजने की कोशिश करता है और उसकी वजह से लोग एक्सप्लॉइट होते हैं। इसी तरह जो विद इन द कंट्री जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग हो रही होती है, जिसमें बहुत सारे केसेस जो हैं वो हाईलाइट भी हो रहे हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जो नहीं हो रहे। पाकिस्तान के अंदर जबरी मुशक्क़त की बात की जाए, चाइल्ड लेबर की बात की जाए, ऑर्गन ट्रैफिकिंग की बात की जाए,
اسی طرح سیکشول ایکسپلائٹیشن یا کمرشل سیکس کی بات کی جائے تو یہ بہت زیادہ کیسز جو ہیں وہ ہر جگہ پہ ہو رہے ہوتے ہیں اور یہ لوکل مافیاز جو ہیں وہ اس کو رن کر رہے ہوتے ہیں. اسی طرح جو بیگری ہے وہ بھی ایک مافیا جو ہے اس کو رن کر رہا ہوتا ہے. تو الٹیمیٹلی مقصد یہی ہے کہ تمام ادارے مل کے, جب تک ہم یوتھ ہماری سب سے زیادہ ولنریبل ہے, 60% آف دا پاکستان پاپولیشن ہے, پاکستان از دا ینگسٹ کنٹری ان دا ورلڈ, کہ پاکستان کی جو ہے وہ 60% آبادی جو ہے وہ تقریباً یوتھ پہ مشتمل ہے. اس یوتھ کو ایجوکیٹ کرنا کہ آپ نے ارریگولر طریقوں سے اڈاپٹ نہیں کرنا کوئی بھی مین کہ جس کی وجہ سے آپ کی ایکسپلائٹیشن ہو, جس کی وجہ سے لوگ جو ہیں وہ اپنے پیسے کا بھی ضیاع کریں اور اپنی جانوں کا بھی ضیاع کریں. ابھی ریسنٹ جو آپ دیکھیں گریس کا انسیڈنٹ ہوا تو اس میں کوئی 500 کے قریب پاکستانی جو ہے اس کی بھی جان گئی اپنی اس غلطی کی وجہ سے کہ انہوں نے ارریگولر طریقے سے اپنے بچوں کو باہر بھیجنے کی کوشش کی. تو پاکستان کے حالات جو ہیں وہ بھی ہم نے خود ٹھیک کرنے ہیں, پاکستان کی اکنامک سچویشن بھی ہم نے خود ٹھیک کرنی ہے. پاکستان کو ٹھیک کرنے کے لیے ہر شہری نے اپنا رول پلے کرنا ہے تاکہ ہم اس ملک کو ایک بہتر رہنے کی جگہ بنا سکیں, بہتر اکانومی بنا سکیں, بہتر اس کی جو پولیٹیکل سسٹمز ہیں وہ بہتر بنا سکیں. اور اداروں کی کارکردگی بھی جو ہے وہ جب تک تمام ادارے مل کے آپس میں کام کریں گے, سول سوسائٹی کو ساتھ ملا کے کام کریں گے, اکیڈیمیا ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز کو ساتھ ملا کے کام کریں گے, تو ڈیفینیٹلی یہ چیزیں جو ہے وہ بہتری کی طرف جائیں گے. سابق وزیر اعظم آزاد حکومت ریاست جموں کشمیر صدر مسلم کانفرنس سردار عتیق احمد خان صاحب نے روحانی بزرگ قاری سید بغداد علی شاہ کی تیمارداری کی اور ساتھ صدر کشمیر پریس کلب نکیال صدر سید امداد حسین شاہ کے گھر پر ملاقات کی. ملاقات کے دوران سینئر نائب صدر محمد مرتضی مغل صحافتی وفد نے بھی ملاقات کی ہے. سابق وزیر اعظم کے ہمراہ مسلم کانفرنس کے سردار طارق سکندر, ایڈوکیٹ سردار ممتاز خان, سابق چیئرمین اور دیگر موجود تھے. سابق وزیر اعظم نے MM5 نیوز سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کیا کہا, مزید جانتے ہیں ہمارے ہیڈ آف نیوز آپریشن محمد مرتضی مغل سے. جی مرتضی, آگاہ کیجیے گا. موجود ہوں آزاد کشمیر کے علاقہ نکیال میں. ہمارے ساتھ آج موجود ہیں مسلم کانفرنس کے سابق وزیر اعظم سردار عتیق احمد خان. ہم ان سے بات کریں گے کہ آج پورا دن وہ مصروف رہے ہیں, کارکنوں کے ساتھ ملاقاتیں کی ہیں اور آخر میں سید بغداد حسین شاہ صاحب کے گھر آئے ہیں عیادت کے لیے. صدر کشمیر پریس کلب نکیال کے آجی سید امداد حسین شاہ صاحب کے گھر یہاں پہ تشریف لائے ہیں اور ہم ان سے جانیں گے کہ آج کا دورہ ان کا کس طرح کا رہا ہے. تو یہ دورہ بنیادی طور پر جو ہے وہ ہمارا اپنا سیاسی پروگرام کا حصہ ہے. ملک کی صورتحال جو ہے وہ صرف ہماری خراب نہیں ہے, ساری دنیا کے حالات اچھے نہیں ہے. کہ کوئی ملک دنیا کا ایسا نہیں ہے جو اس وقت آرام میں ہو, امن میں ہو, تو ہمارے حالات بھی ٹھیک نہیں ہیں. لیکن میرا یقین ہے کہ انشاءاللہ یہ حالات آنے والے وقت میں بہتر ہو جائیں گے. وقت کے ساتھ ساتھ پاکستان کے حالات بھی غیر مستحکم ہیں, آزاد کشمیر کے حالات بھی غیر مستحکم ہیں, لیکن امید کرتے ہیں کہ آنے والے وقت میں یہ حالات وقت کے ساتھ ساتھ بہتری کی طرف جائیں گے. بجلی میں کے بلات میں پچھلے عرصے میں اضافہ ہوا ہے پاکستان میں, اور اس کا اثر آزاد کشمیر پر بھی پڑا ہے. البتہ یہ ہے کہ آزاد کشمیر میں کچھ ٹیکسز ایسے ہیں کہ جن کا تعلق آزاد کشمیر کے ساتھ نہیں ہے, اس لیے اس کے لیے حکومت کوشش کر رہی ہے. مہنگائی ضرور ہے, لیکن امید ہے کہ آنے والے وقت میں ان میں سے جو اضافی ٹیکسز ہیں ان میں کمی ہو جائے گی. فری بجلی کا میرے علم میں نہیں ہے, اور نہ مجھے اندازہ ہے کہ کوئی حکومت یہ کر سکتی ہے کہ کچھ یونٹ فری کر دے. لیکن بجلی کے جو اضافی ٹیکسز ہیں, اور خاص طور پر جن کا تعلق ہمارے ساتھ نہیں ہے, فیول چارجز ہے, باقی چیزیں ہیں. آزاد کشمیر کی بجلی چونکہ فیول کے بغیر بنتی ہے, تو جب تیل استعمال نہیں ہوتا تو تیل کا ٹیکس کس بات کا. تو یہ تھوڑا سا چیزیں ٹھیک کرنے والی ہیں. امید ہے کہ آنے والے وقت میں یہ ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ. دیکھیے نا, جو ساری دنیا میں جو پرامن احتجاج ہے وہ آئین اور قانون اس کی اجازت دیتا ہے کہ آپ پرامن احتجاج کریں. لیکن احتجاج بذات خود کو ایسی چیز نہیں ہے کہ جس کے نتیجے میں احتجاج ہوتا ہے اپنی بات اوپر پہنچانے کے لیے ایک مؤثر ذریعہ ہے. باقی یہ ہے کہ آزاد کشمیر کو بند کرنے سے کوئی بجلی سستی ہو جائے گی, آزاد کشمیر کو بند کرنے سے کوئی واٹر سستا ہو جائے گا, آزاد کشمیر میں بند کرنے سے کوئی بجلی کی قیمتوں میں بہتری ہو جائے گی. تو بند کرنے اور نہ کرنے کا سوال نہیں ہے, بلکہ معاملات اور مسائل جو جائز مسائل ہیں ان کے حل کی بات ہے. تو وہ حل میرا یقین ہے کہ وہ آنے والے وقت میں انشاءاللہ جس طرح لگے ہوئے لوگ کوشش کر رہے ہیں, سارے ہم سب اس میں شامل ہیں, ساری جماعتیں شامل ہیں. یہ سب کا مشترکہ مسئلہ ہے, کسی ایک طبقے کا مسئلہ نہیں ہے.
بالکل، جیسا کہ ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ صرف عوام کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ہمارا بھی مسئلہ ہے. مجھے دیجیے اجازت، پھر ملیں گے ایک نئے پروگرام کے ساتھ. اللہ نگہبان. شیخ زید میڈیکل کالج اور ہسپتال رحیم بیار خان کے لیے پہلی شیخ زید ایلومنائی ایسوسی ایشن کا افتتاح شیخ زید میڈیکل کالج اور ہسپتال کے پرنسپل پروفیسر ڈاکٹر محمد سلیم لغاری نے کیا. شیخ زید ایلومنائی کے قیام سے شیخ زید میڈیکل کالج کے فارغ التحصیل طلباء و طالبات اپنی درسگاہ کے لیے مختلف خدمات میں حصہ لے سکیں گے، جس سے تحقیق، علم، ادب اور طب کے شعبے میں مزید ترقی ممکن ہوگی. آج شیخ زید میڈیکل کالج میں ایلومنائی آفس کو اناگریٹ کیا ہے. شیخ زید میڈیکل کالج کا قیام 2003 میں ہوا تھا، تو اٹس ناؤ 2023، تو 20 سال ہو گئے ہیں. لیکن اس سال الحمدللہ ہم نے ایلومنائی آفس، ایلومنائی کیبنٹ وہ بن گئی ہے، اور اس سلسلے میں ایک ایلومنائی ڈنر ہے 4 دسمبر کو ہوگا انشاءاللہ، نیکسٹ منتھ 1 ڈے بیفور کانوکیشن. تو اس سے جو ہمارے ایکس گریجویٹس ہیں ان کی کمیونیکیشن، ان کا لنک ود دا کالج وہ قائم ہو جائے گا، اور ایک ویب لنک اور ویب پیج اور ایک فیس بک پیج وہ بھی کریٹ کر دیے گئے ہیں. تو ان سب چیزوں کا مقصد کہ جو ہمارے گریجویٹس ہیں وہ اس وقت کہاں، کس پوزیشن میں ہیں، کس ملک میں ہیں، اور ان کی کیا کیا اچیومنٹس ہیں، وہ آبویسلی وی آر پراؤڈ آف دیم، وہ کہ انہوں نے جو بھی کیا ہے وہ ہمارے ہی گریجویٹس ہیں. تو وہ سارا شیئر ہو جائے گا ان گروپس کے اوپر، اور وہ ڈیفینیٹلی موٹیویشن ہے ہمارے جو نئے جو ڈاکٹرز بن رہے ہیں، جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے. اس کے علاوہ آج ایک گرلز کامن روم اور بوائز کامن روم، اس کا بھی افتتاح کیا ہے، جو PMDC کی ریکوائرمنٹ ہے کسی بھی میڈیکل کالج کے لیے. اور ہمارے بچوں کی بھی خواہش تھی کہ ان کو ایک پرائیویسی ہو جہاں پر وہ آرام سے بیٹھ سکیں کچھ ٹائم کے لیے، جو ان کا ریسٹ ٹائم ہوتا ہے. تو وہ بھی الحمدللہ اس کا بھی اناگوریٹ کیا ہے. تو ان سب چیزوں کا مقصد یہ ہے اسٹوڈنٹس کو ایک بہتر ماحول پرووائڈ کرنا کہ ان کی پڑھائی کے ساتھ جو کو کریکولر ایکٹیویٹیز ہیں اور جو ان کا فیوچر ہے ریسرچ کے حوالے سے، ان کے فیوچر گولز کے حوالے سے، اس میں ہیلپ آؤٹ کرنا. لودھران دوآبا فاؤنڈیشن کی جانب سے ورلڈ ٹائٹل ڈے پر کرس واش سیف HCF کا سیمینار کا انعقاد کیا گیا. سیمینار کا مقصد عوام میں صفائی کا شعور بیدار کرنا تھا. سیمینار گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول چک 53M میں منعقد کیا گیا. سیمینار میں صفائی کے حوالے سے آگہی مہم دی گئی اور صفائی کا خاص خیال رکھنے پر، قرآن و سنت پر عمل کرنے کا زور دیا گیا. فاؤنڈیشن میں کام کر رہی ہوں ضلع لودھران، اور آج 19 نومبر ورلڈ ٹوائلٹ ڈے کے حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گی کہ جس طرح ہمارے دیہاتوں میں نہیں ہوتے لیٹرین، تو میں ان لوگوں کو پیغام دینا چاہوں گا کہ جن کے گھروں میں لیٹرین نہیں ہے اور وہ اوپن ڈیفیکیشن میں باہر جاتے ہیں، تو یہ بہت زیادہ نقصان دہ ہے ان کے لیے بھی، ان کے بچوں کے لیے بھی. اور اسپیشلی ایک جو مرض ہے ہمارے ملک سے ختم ہی نہیں ہو رہا. ہم ہر مہینے پولیو کے قطرے پلوا کے بچوں کو بھی جو ہے نا وہ پلوا بھی دیتے ہیں، تھک گئے ہیں، لیکن یہ ہے کہ وہ ختم یہاں سے نہیں ہو رہا. تو وہ جو پولیو کا جراثیم ہے وہ ہمارے بخانے میں موجود ہوتا ہے. تو جو اب تک مطلب ختم نہ ہونے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ کیونکہ ہمارے گھروں میں، سب کے گھروں میں لیٹرینیں نہیں بنی. ابھی تک جو ہے وہ باہر کھلے میں بخانہ ہوتا ہے، جس وجہ سے یہ جراثیم ابھی تک بھی. ورلڈ ٹوائلٹ ڈے جو ہے بیسیکلی 19 نومبر کو جو ہے وہ پوری دنیا میں سیلیبریٹ کیا جاتا ہے. بیسیکلی اس دن کے منانے کا مقصد یہ ہے کہ اوور آل جو ہے لیٹرین کی جو کنسٹرکشن ہے، لیٹرین کا جو استعمال ہے، اس کو پراپر طریقے سے جو ہے وہ مینیج کیا جائے، اور اس کی جو صفائی ہے اس کو پراپر طریقے سے جو ہے وہ مینیج کیا جائے. کیونکہ کھلے میں جو پخانا ہے، اوپن ڈیفیکیشن جو ہے بہت زیادہ جو ہے لوگوں کے لیے نقصان دہ ہے، اور اس کو کنٹرول کرنے کے لیے جو ہے مختلف سماجی ادارے جو ہیں وہ مل کے کوشش کر رہے ہیں تاکہ اس ورلڈ ٹوائلٹ ڈے کو جو ہے اس کی امپورٹنس کو جو ہے وہ لیٹرین کا عالمی دن ورلڈ ٹوائلٹ ڈے ہر سال 19 نومبر کو منایا جاتا ہے. پہلی دفعہ یہ دن 19 نومبر 2001 کو منایا گیا تھا، اور اس کے بعد سے یہ دن ہر سال ہی پوری دنیا میں منایا جاتا ہے. اور اس دن کو منانے کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ لوگوں میں یہ آگاہی دی جائے، ان کو یہ اویئرنیس دی جائے کہ لیٹرین ہمارے لیے کتنی اہمیت حامل ہے. جتنا ہمارے گھر میں ایک کمرے کی ضرورت ہوتی ہے، ایک چھت کی ضرورت ہوتی ہے، ہمارے لیے لیٹرین بھی اتنا ہی ضروری ہے. کیونکہ اگر ہم کھلے میں باہر جاتے ہیں تو کھلے پکانے کی وجہ سے یا انسانی فضلے کی وجہ سے بہت ساری مختلف بیماریاں ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے شرح اموات جو ہے بچوں میں بہت زیادہ بڑھ گئی. ڈاکٹر صاحبہ، آپ نام کو آپ کیا میسج دینا چاہتے ہیں ورلڈ ٹوائلٹ کے حوالے سے؟ جو اس سے کتنی بیماریاں پیدا ہوتی ہیں، اس کی روک تھام. السلام علیکم، میرا نام ڈاکٹر محمد عزیز ہے، اور میں آپ لوگوں کو ہاتھوں کی صفائی کا خیال رکھیں تاکہ آپ اپنی صحت اور اپنے گھر والوں کی صحت کا خیال رکھیں. جی، کیمرہ مین ٹیم کیمرہ ملک محمد ارشد MM5 TV لودھران. جی.
न्यूज़ बुलेटिन से फिलवक्त इतना ही। MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत।